السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام دیکھنے والوں کو اللہ پاک اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آج کی ہماری ویڈیو جو ہے وہ ویرا ٹون کے متعلق ہے، تو ویڈیو کے اوپر بات کرنے سے پہلے تھوڑی سی بات کریں گے اپنے سبسکرائبر کے بارے میں جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، کیونکہ ہمارے ماشاءاللہ 1000 سبسکرائبر جو ہیں وہ مکمل ہو گئے ہیں، صرف واچ ٹائم جو ہے وہ کم ہے۔ تو جن دوستوں نے بھی چینل کو سبسکرائب کیا ہے، ویڈیو کو دیکھا ہے، لائک کیا ہے، شیئر کیا ہے، تو ان دوستوں کا بہت بہت شکریہ ہے، ان سے ان کا تعاون کا شکریہ ہے، اور گزارش ہے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور زیادہ سے زیادہ آگے پھیلایا کریں، تاکہ آپ کے دوست وغیرہ جو ہیں وہ دو نمبر حکیموں سے بچ سکیں۔ خاص طور پر ایک ہمارے سبسکرائبر ہیں، میرے سبسکرائبر ہیں زاہد حسین بھائی، وہ ماشاءاللہ ہر ویڈیو دیکھتے ہیں، ہر ویڈیو کے نیچے کمنٹس کرتے ہیں، ان کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں میں، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ چلیں آج بات کریں گے انشاءاللہ ویرا ٹون کے متعلق۔ یہ مرحبے کی ویرا ٹون ہے، یہ بھی مردوں کے لیے خاص دوا ہے، ٹائمنگ کے لیے، قوت کے لیے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ ٹائمنگ کے کام ہی آتی ہے، یہ اس کو آپ روزانہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کا بہترین رزلٹ ہے۔ ابھی اس کے نسخے کی بات کرتے ہیں، تو نسخے کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر مربع والوں نے بہت اچھی چیزیں ڈالی ہیں۔ مربع ایک نئی کمپنی ہے پاکستان کی، لیکن ان کی ادویات بہت اچھی ہوتی ہیں، ان کی ادویات وغیرہ کافی بکتے ہیں ہمارے پاس، تو ان کے نسخے کے اندر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، سرند ہے، خار خشک ہے، ازراکی ڈالی ہے، دار چینی ہے، الائچی خورد ہے، تخم سروالی ہے، صلاح جیت ہے، دند بدستر ہے، مستغیر ہونی ہے۔ اب انہوں نے یہ جو چیزیں ڈالی ہیں، اگر آپ عام طور پر بھی یہ چیزیں ڈال کر اپنی پھپی یا اپنے کیپسول وغیرہ بنانا چاہتے ہیں، تو آپ کو اتنے مہنگے پڑیں گے کہ یہ دوائی اس سے بہت سستی پڑتی ہے۔ 30 کیپسولوں کی پیکنگ ہے یہ، اور ریٹ اس کا صرف 300 روپے ہے، جبکہ اس کے اندر جو مستغی ہے یہ کم از کم 800 روپے تولہ ہم بھیجتے ہیں، جو ایک نمبر مستغی ہے۔ جند بدستر جو ہے وہ 3000 روپے تولہ ہے، جو ایک نمبر سوکھا مال ہے۔ صلاح جیت جو ہے اچھے والی 2000 روپے تولہ ہے۔ اسی طرح الائچی چھوٹی جو ہے وہ 550 روپے کی 50 گرام ہے۔ چیزیں ساری مہنگی ہیں اور بہت اچھی چیزیں ہیں، اور بہت اچھا نسخہ ہے، اور یہ نہ آپ کے سر میں درد کرے گا، نہ آپ کو کوئی پریشانی دے گا۔ آپ ضروری نہیں کہ ٹائمنگ کے لیے استعمال کریں، ٹائمنگ کے لیے استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہم بستری کرنے سے پہلے جو ہے دو کیپسول استعمال کرنے ہیں، ایک گھنٹہ پہلے روٹی کم کھانی ہے، اور روزانہ کی بنیاد پر آپ ایک کیپسول استعمال کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو یہ اعصابی طاقت دے گا، اعصاب کو اور پٹھوں کو طاقت ملے گی، اور آہستہ آہستہ آپ کی طبیعت جو ہے وہ خود ہی اس قابل ہو جائے گی کہ آپ کو انشاءاللہ کسی دوائی کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انگریزی دوائیوں سے بچیں، نیچرل ہربل ادویات استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہترین رزلٹ ملے گا۔ یہ ویرا ٹون جو ہے یہ میری طرف سے فلی ریکمینڈیڈ ہے، آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ایک کیپسول روزانہ رات کو کھانے کے بعد سوتے وقت دودھ کے ساتھ لیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔